যাবে তবে আগে আ যাও আগে আ যাও স্যার যে না আগে গাওয়া দে اللهم صل على محمد وعلى ال محمد واصحابه وبارك وسلم اللهم انا نسالك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم هون علينا سفرنا واطل عنا بعده اللهم انت الصاحب في السفر والخليفه في الاهل اللهم انا نعوذ بك من وعثاء السفر وصعابه المنزل وسوء المنقلب في الاهل والمال والولد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا الله مرجنا معفر ما يا الله تیرے مقدس گھر کی حاضری کے لیے آ رہے ہیں یا اللہ ہماری حاضری کو قبول فرما یا اللہ ہماری حاضری کو قبول فرما یا اللہ ہمارا پورا سفر تیری مدد کے ساتھ آسانی کے ساتھ عافیت کے ساتھ سہولت کے ساتھ پورا فرما یا اللہ پورے سفر میں یا اللہ تیری معاونت حاصل فرما اے مولا کریم تمام ساتھیوں کے سامان بھی پورے پوری حفاظت فرما یا اللہ آسانی کے ساتھ سارے سامان کو یا اللہ تو آسانی کے ساتھ ہمارے ہاتھ ملا دے یا اللہ عافیت کے ساتھ ملا دے یا اللہ ذلیل ہونے سے بچا لے یا اللہ عمرہ کی حقیقت نصیب فرما یا اللہ حجر یا اللہ کعبہ کے طواف کی حقیقت نصیب فرما صفا مروہ کی سعی کی حقیقت نصیب فرما یا اللہ وہاں جانے کے بعد تیرا بن جانے کی توفیق عطا فرما یا اللہ تیرا بن جانے کی توفیق عطا فرما اے مولا کریم کچھ روز وہاں رہیں گے پھر مدینۃ الرسول جائیں گے یا اللہ ادب و احترام کے ساتھ حاضری نصیب فرما یا اللہ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو روزے پہ آ کر سلام کرتا ہے میں اس کا جواب دیتا ہوں کہ اللہ ہماری بھی قسمت جگا دے ہمیں بھی جواب مل جائے کہ اللہ ہماری قسمت جگا دے ہمیں بھی جواب مل جائے اے اللہ کہ اللہ تیری ناراضگی والے کاموں سے تیرے آقا کی ناراضگی والے اے اللہ تیرے محبوب کی ناراضگی والے کاموں سے اے اللہ پورے پوری حفاظت فرما پورے پوری حفاظت فرما اے اللہ صبر شکر کے ساتھ چلنے والا بنا اے اللہ صبر شکر کے ساتھ چلنے والا بنا ہماری اس مختصر دعا کو قبول فرما اے اللہ ساتھیوں کے اندر اتحاد اتفاق مودت محبت پیدا فرما اے اللہ ہماری دعائیں قبول فرما اللہم انا نسألک من خیر ما سألک منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم ونعوذ بک من شر ما استعاذک منہ نبیک محمد